زمان پر شکوے رنجو علم لایا نہیں کرتے نبی کے نام لیوا ہم سے گھبرایا نہیں کرتے یہ دربار رسالت ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہاں سے ہاتھ خالی میر بھی جایا نہیں کرتے مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم کون سلطانی عرب شاہِ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہِ امم تم نے دیکھا اے جہاں بتلاؤ تو کیسے اللہ
Oh,
Thank you.